السلام علیکم فرینڈز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈز، یو اے ای سے متعلقہ کچھ ایڈ آج کی نیوز پیپر میں شامل تھے، وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے حاضر ہیں۔ لیکن اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، اور گھنٹی کے نشان کے بٹن کو دبانا مت بھولیے گا، کیونکہ جاب سے متعلقہ کوئی نئی ویڈیو جیسے ہی اپلوڈ ہوگی آپ کو اس کے بارے میں پتہ چل جائے گا۔ ٹیلی کام ٹیکنیشینز کی ضرورت ہے، 42 عدد افراد چاہیے، اور کوآرڈینیٹر پروجیکٹ مینجمنٹ کی بھی ضرورت ہے، 5 عدد افراد چاہیے۔ 3000 درہم تک سیلری ہوگی۔ بائیو فورس امپلائمنٹ راولپنڈی میں ان کے انٹرویوز ہوں گے، ان کے نمبرز نیچے دیے ہوئے ہیں، ای میل آئی ڈی نیچے دی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ دبئی کی ایک مشہور کمپنی کے لیے بلڈنگ پینٹر، سٹیل فکسر، میسن، شٹرنگ کارپینٹر، پلمبر، الیکٹریشین، سٹیورڈ کی ضرورت ہے۔ سٹیورڈ جو کچن میں کھانا پیک کرنے کا کام کریں گے، اور تقریباً یہ 1200 درہم سیلری ہوگی۔ اس کے علاوہ اوور ٹائم الگ سے ہوگا، کھانا بھی ہوگا۔ تو 4، 5 اور 6 مارچ کو لوکاس مین پاور سروسز راولپنڈی میں ان کے انٹرویوز ہو رہے ہیں۔ یو اے ای کی ایک اور کمپنی کے لیے 150 بس ڈرائیورز کی ضرورت ہے، 2000 درہم سیلری ہوگی۔ 150 لائٹ ڈرائیورز کی بھی ضرورت ہے، 2000 درہم سیلری ہوگی۔ 5 مارچ کو یہ انٹرویوز ہو رہے ہیں۔ گرین لائن ہیومن ہیڈ آفس مردان راولپنڈی میں، تو ویورز ان کا ہیڈ آفس مردان میں ہے، اور انٹرویو مردان اور راولپنڈی دونوں جگہ پر ہوں گے۔ اس کے علاوہ دبئی کے کمپنی کے لیے 10 عدد سیکیورٹی گارڈز کی ضرورت ہے، 1920 درہم سیلری ہوگی۔ 10 اور 11 مارچ کو فیصل عثمان اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹرز راولپنڈی میں ان کے انٹرویوز ہو رہے ہیں۔ ان تمام ایجنسیز کی تصدیق گورنمنٹ آف پاکستان کی ویب سائٹ پر جا کر کی جا سکتی ہے۔ ویڈیوز کو دوستوں میں شیئر ضرور کیجئے تاکہ کسی اور دوست کا بھی فائدہ ہو سکے، اور لائک کرنا مت بھولیے۔ شکریہ۔